अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमजद अजीज़ मलिक और आप देख रहे हैं कसौटी डिजिटल। आज हम बात करेंगे एक ऐसे मसले की जिसकी वजह से प्रोफेसर साहिबान एहतजाज पर चले गए हैं। ये प्रोफेसर्स क्यों एहतजाज कर रहे हैं, मसला क्या तालीमी है या कोई और, तो आपको बताते चलें कि चंद रोज़ कबल ये ख़बर आई थी कि पेशावर की और खैबर पख्तूनख्वा की, बल्कि अब तो हम ये कहेंगे पाकिस्तान की मकबूल तरीन गुलकारा गुलपाना, बिल्कुल यकीनी तौर पे आप जानते हैं गुलपाना को, और गुलपाना ने जनाब एक गाने की रिकॉर्डिंग करनी थी और उसके लिए यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर को बंद कर दिया गया। एक दिन छुट्टी थी और इस दौरान जब अगले दिन पता चला कि गुलपाना के गाने के लिए जामिया को बंद किया गया है, तो सबसे पहले पेशावर यूनिवर्सिटी टीचर्स एसोसिएशन, जिसे हम प्यूटा कहते हैं, उनकी जानिब से एक बयान सामने आया और ख़ास तौर पे प्यूटा के सदर प्रोफेसर डॉक्टर जमील अहमद चतराली ने एक वीडियो पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि ये पहला मौका था कि यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर को महज इसलिए बंद किया गया कि एक गाने की रिकॉर्डिंग की जानी थी। और ये ख़बरें भी आईं कि गाने की रिकॉर्डिंग के लिए इस यूनिवर्सिटी को बंद नहीं किया गया, बल्कि डिप्टी कमिश्नर पेशावर की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसके बाद यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर को बंद किया गया। गुलपाना ने वो गाना गाया या नहीं गाया और क्या सूरत हाल थी, हम कोशिश करेंगे कि गुलपाना के साथ भी रब्ता करें और इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर की इंतज़ामिया के किसी अहदेदार से भी हम पूछें कि यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर को एक दिन के लिए क्यों बंद किया गया और गुलपाना को गाना गाने की इजाज़त किसने दी। लेकिन इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइंस पर मौजूद हैं पेशावर यूनिवर्सिटी टीचर्स एसोसिएशन के नौमुंतखब सदर प्रोफेसर डॉक्टर जमील अहमद चतराली। बहुत शुक्रिया जमील साहब हमें ज्वाइन करने का। ये क्या हो गया, क्या वैलेंटाइन डे की वजह से कुछ छुट्टी का मसला हुआ? हमें ज़रा बताइए ये हुआ क्या? बहुत शुक्रिया अमजद अजीज़ मलिक साहब। पेशावर यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया ने 14 फरवरी को छुट्टी का ऐलान बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी मुतालबे के और गैर मुताल्लिका दिन, गैर मुताल्लिका वजूहात की बुनियाद पर छुट्टी का ऐलान किया, जिस पर काफ़ी चमगोइयाँ हुई और जिस पर काफ़ी तंज हुए कि ये वैलेंटाइन डे को एवॉइड करने के लिए दी गई। लेकिन असातिज़ा ने एहतजाज उस वक़्त शुरू किया जब असातिज़ा को अपने दफातर में जाने से रोका गया, असातिज़ा को अपने तहकीकी कामों से मना किया गया। यूनिवर्सिटीज़ के उस्ताद होते हैं या तालिब इल्म जो होते हैं वो सिर्फ़ क्लासरूम की हद तक दर्स व तदरीस से वाबस्ता नहीं होते, उनके तहकीक का अमल गर्मियों की छुट्टियों में भी जारी रहता है और ईदैन की छुट्टियों में भी होता है। उस्ताद किसी भी वक्त प्रोफेसर जो है वो अपने तहकीकी काम के लिए, अपनी किसी रीडिंग के लिए अपने ऑफिस जा सकता है। लेकिन इस दिन न्यू एकेडमिक ब्लॉक को मुकम्मल तौर पर सील किया गया और हमारी पश्तो की मशहूर सिंगर गुलपाना को 70 दीगर ख़वातीन के साथ 55 गाड़ियों के काफ़िले में ये पूरा एकेडमिक ब्लॉक उनके हवाले किया गया, जो इंतहाई एक नाज़ेबा हरकत है। और जो बाकी नाज़ेबा हरकत वहाँ हुई उसका तो हम तस्करा ही नहीं कर रहे। डॉक्टर साहब चलिए, जब ये वाक़या हो गया और अगले दिन जब आपको पता लगा तो क्या आपने वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर से रब्ता किया? इस हवाले से जब हमारी बातचीत हुई, हमारे PRO साहब ने कहा कि मैंने छुट्टी दी है और VC साहब और रजिस्ट्रार को पता ही नहीं है। आज हमारे VC साहब ने डीन साहिबान को और एडमिनिस्ट्रेटिव हेड्स को मदऊ किया तो वहाँ पे कहा कि जी प्यूटा आउट ऑफ प्रोपोर्शन मसले को उछाल रही है और मुझसे रजिस्ट्रार ने टेलीफोन पर बाकायदा इजाज़त ली है। फिर मीडिया पर रजिस्ट्रार और डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से ख़बर चली कि जी नहीं ये तो DC साहब का हुक्म था। तो इंतज़ामिया मुकम्मल तौर पर इस मामले को उलझा रही है, लेकिन हमें अफसोस जो है वो सूबाई हुकूमत पर है कि वो एक ऐसे शख्स को वाइस चांसलर रखने पर बज़िद है जिसको तालीम और तालीमी सरगर्मियों से कोई दिलचस्पी नहीं है।
لیکن آپ تو وائس چانسلرز کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، خود بھی آپ یہ فرماتے ہیں کہ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے شاید نوٹیفیکیشن بھی ہوا ہو، لیکن میں جو اب تک سمجھ پایا ہوں آپ کو اعتراض گانا گانے پہ نہیں ہے یا گانے کی ریکارڈنگ پہ نہیں ہے، بلکہ صرف ایک دن جو چھٹی دی گئی ہے اس پر ہے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 1950 سے لے کر 2022 تک جامعہ پشاور کے جو 72 سال ہیں اس میں کبھی ایسا نہیں ہوا جو پیر کے دن انتظامی طور پر یونیورسٹی انتظامیہ اور وائس چانسلر ڈاکٹر محمد ادریس کی طرف سے جو کیا گیا، جو بے حسی کا مظاہرہ ہوا، اور اس کے بعد ان مہمانان گرامی نے جو تقریباً 250 کا قافلہ تھا، انہوں نے جو حرکات اور سکنات ایکیڈمک بلاکس میں کی، تو اب ہم اس مسئلے پر، اس معاملے پر خاموش نہیں رہیں گے۔ کیوٹا ایک علامتی ہڑتال پر ہے اور اگلے ہفتے سے بھرپور تحریک شروع کریں گے، اور یہ واحد واقعہ نہیں ہے وائس چانسلر ڈاکٹر ادریس کی طرف سے۔ ایکٹ کی، اسٹیچیوٹس کی، قوانین کی دھجیاں بکھیر دی گئی ہیں، وہ عدالتی فیصلوں کو ماننے پہ تیار نہیں ہیں، اور اس کے بعد جب یہ حرکت ہوئی ہے تو اب مزید اس پر خاموش رہنا مجرمانہ غفلت ہوگی۔ لہٰذا ہم فی الفور یعنی یہ ہماری ایک بہت عاجزانہ اپیل ہے اپنے چانسلر صاحب سے کہ اس وائس چانسلر کو ہٹا کر ایک اس کی غیر جانبدارانہ انکوائری کی جائے اور اس مسئلے کو انڈر دا کارپٹ نہ ڈالا جائے، اس کو مثال بنایا جائے تاکہ کوئی پھر آئندہ اپنے افسر شاہی کا یوں ناجائز استعمال نہ کر سکے کہ وہ تعلیم کو ہی داؤ پر لگا دے، تعلیم کا مذاق بنا دیا جائے، اور 22,000 بچیوں کو اور بچوں کو محض اس لیے تعلیم سے روک دیا جائے کہ ایک ٹک ٹاکر کو یا کسی سنگر کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ لیکن جمیل صاحب یہ بھی پتہ نہیں چلا کہ شاید یہ کوئی ایسا گانا ہو جس کی نوعیت کچھ ایسی ہو جس میں اگر پاکستان کو دکھانا مقصود تھا تو یونیورسٹی آف پشاور کو بھی شاید دکھانے کا مقصد ہو، لیکن پھر میں کہوں گا کہ کم از کم یہ بات ضرور ٹھیک ہے کہ آپ گانے کی ریکارڈنگ پہ اعتراض نہیں کر رہے، بلکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وائس چانسلر کو چھٹی نہیں دینی چاہیے تھی، یا ڈپٹی کمشنر نے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا چھٹی کم از کم 20-22 ہزار کے قریب جو بچے ہیں ان کو نہیں دینی چاہیے تھی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اور ناظرین، کچھ عرصہ قبل، چند ہفتے قبل، گل پانا کو ایک اور مشکل کا بھی سامنا کرنا پڑا تھا جب انہوں نے دبئی میں ہونے والی ایکسپو میں، جب کہ خیبر پختونخوا کا ایک پیویلین لگایا گیا تھا اور انہیں خاص طور پہ مدعو کیا گیا تھا وہاں پرفارم کرنے کے لیے، تو جب وہ اسٹیج پر پہنچی تو ان کے بھائی بھی ساتھ تھے، لیکن اس بھائی نے ایک جو انویٹیشن کارڈ یا ایکریڈیشن کارڈ ہوتا ہے وہ کسی اور کا پہن لیا تھا، جس کے بعد وہاں کی جو مقامی انتظامیہ ہے، جو سیکیورٹی کے لوگ ہیں، انہوں نے انہیں گرفتار کر لیا یا ان کو پکڑ لیا، جس کے بعد خاصی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ لیکن پھر جو مقامی ہمارے خیبر پختونخوا کے جو آفیسرز وہاں پہ گئے ہوئے تھے، انہوں نے، اور جو انتظامیہ تھی، انہوں نے مکمکا کیا اور بڑی مشکل سے اس مسئلے کو حل کم از کم کر لیا۔ اور وہ چونکہ ایسا مسئلہ تھا جسے میڈیا کی جو زینت نہیں بنا، لیکن چونکہ یونیورسٹی آف پشاور کا یہ واقعہ ہوا، جس کے بعد ایک بار پھر گل پانا کا نام سامنے آیا۔ اس سے پہلے بھی جب ایک مرتبہ ضلع خیبر میں گل پانا گئی تھیں اور ان کے ساتھ بڑا پروٹوکول تھا، اور انہوں نے وہاں بھی کوئی گانے جو ہے وہ ٹک ٹاکر کی حیثیت سے ریکارڈ کیا۔ تو خاصی گل پانا اتفاق یہ دیکھیے یا حسن اتفاق کہہ لیجئے کہ گل پانا پشاور یونیورسٹی کی طالبہ رہی ہیں، اور ان پر وہ بھی الزام تھا کہ وہ نقل کرتی ہوئی پکڑی گئیں، لیکن پھر مسئلہ حل ہو گیا، اور ابھی تک چونکہ الزام تھا کنفرم نہیں ہو سکا۔ لیکن گل پانا اپنی یونیورسٹی میں جب گانا ریکارڈ کروانے کے لیے گئی تو انہیں مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اگرچہ اس وقت تو کوئی واقعہ پیش نہیں آیا، لیکن اب بڑے ہمارے معتبر اساتذہ جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں۔ یقینی طور پہ انتظامیہ کو اس طرف دیکھنا ہوگا۔ ہم نے بڑی کوشش کی کہ گل پانا سے بات ہو سکے یا کوئی بھی PRO ہم سے بات کر سکیں، لیکن ممکن نہیں ہو پا رہا، اور توقع رہے گی کہ ہمیں اگر ان کا رسپانس ملتا ہے تو وہ بھی ہم آپ
کے ساتھ شیئر کریں، لیکن گلپانہ کو بنیادی طور پہ آپ دیکھیے، چونکہ بڑی سیریس پروگرامز ہم لوگ کرتے ہیں، ان کو دیکھنے والے بڑے کم ہوتے ہیں، اور جب آپ کچھ تفریح کے پروگرام کریں تو اسے زیادہ لوگ دیکھتے ہیں۔ تو گلپانہ جو گانے گا رہی ہیں، اور جس طرح علی ظفر کے ساتھ ابھی آخری شاید گانا آیا تھا تو بڑا پسند بھی کیا گیا، ہمیں امید ہے کہ گلپانہ اسی طرح فن کے میدان میں خدمات انجام دیتی رہیں گی، اور یقینی طور پہ جو تحفظات ہیں اساتذہ کے، اور خاص طور پہ جو تعلیمی ادارے ہیں ان کے سٹاف کے تحفظات کو بھی ملحوظ خاطر رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ تھی گلپانہ کے بارے میں جو تازہ ترین ان کی جو صورتحال تھی گانے کے حوالے سے، وہ ہم نے آپ سے شیئر کی۔